بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اور سٹیج پہ ہی ملک پاکستان کا ایک بڑا نام محترم جناب قاری عبدالباسط الشہاد. یہ وہ شخص ہیں جب قرآن پڑھتے ہیں تو کوئی شخص ان کی محفل سے اٹھنے کا سوچ بھی نہیں سکتا، اتنا لطف آتا ہے. اور جب نبی کریم علیہ السلام کی نعت پڑھتے ہیں تو اس وقت بھی کمال کرتے ہیں. اللہ رب العزت نے ان کی زبان میں بہت سوز رکھا ہے. بڑا لمبا سفر کر کے یہاں پہ تشریف لائے، میں ان کو بھی اہلا و سہلا مرحبا کہتا ہوں. اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے نہایت مختصر وقت میں فضیلت الشیخ حافظ ظفر اللہ خان صاحب اور فضیلت الشیخ پروفیسر یاسین ظفر حافظہ اللہ سے ملتمس ہوں کہ وہ تشریف لائیں. ان کی خدمت میں دعوت اہل حدیث کانفرنس کے اسٹیج سے استاذ العلماء حضرت حافظ عبدالستار حافظہ اللہ ایک یادگاری تحفہ پیش فرمائیں، اور اس کے ساتھ ہی ہم اپنے پروگرام کو آگے بڑھائیں گے. حضرات گرامی، اسی طرح ہمارے اسٹیج پہ فضیلت الشیخ پروفیسر عتیق الرحمن عزیز صاحب اور ملک پاکستان کے معروف ٹی وی چینل پیغام ٹی وی کے معروف اینکر اور اسی گاؤں کے رہنے والے اور اسی دعوت اہل حدیث کانفرنس کے ایک عرصہ تک روح رواں محترم جناب حافظ یوسف سراج صاحب بھی اسٹیج پہ تشریف فرما ہے. میں ان کو بھی دل کی گہرائیوں سے اہلا و سہلا مرحبا کہتا ہوں اور گزارش کرتا ہوں ملک پاکستان کے معروف قاری قاری عبدالباسط الشہاد حافظہ اللہ سے کہ وہ تشریف لائیں، ہمیں قرآن مجید کی تلاوت سے بھی محظوظ فرمائیں اور نعت رسول مقبول سے بھی ہمارے قلوب و اذہان کو منور کریں. تمام احباب دل جمی سے تشریف رکھیں، انشاءاللہ ان کی مجلس میں بہت لطف آئے گا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. حتى أبوابها وقال لهم خزنتها سلام وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وقال لهم خزنتها سلام عليكم طيبتم فادخلوها خالدين حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض
وقالوا وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى فلا تنسى إلا ما شاء
إنه يعلم الجهر وما يخفى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. چند اشعار آپ کے سامنے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیش کرتا ہوں. ایک دفعہ تمامی حضرات بلند آواز سے درود شریف پڑھ لیں. بڑے خوبصورت اشعار ہیں نعت کے، محبت سے سماعت فرمائیے گا. محبت یہ ہے کہ آپ نے بس سبحان اللہ کہنا ہے اور ثواب کی نیت سے کہنا ہے. انشاءاللہ ثواب کی نیت سے سبحان اللہ کہیں گے تو آپ کا انشاءاللہ ایک دفعہ سبحان اللہ کہنے سے جنت میں درخت لگ جائے گا. ایک دفعہ تمامی حضرات کہیں سبحان اللہ. ماشاءاللہ سب آپ یہاں بھی ہوں گے، قریب قریب کہیں ہوں گے، میں نے تو اتنا سفر کیا ہوا تو آپ انشاءاللہ ساتھ دیں گے، سبحان اللہ کہیں گے تو انشاءاللہ تھوڑا مزید گلا چلے گا اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو یہاں بیٹھنے کا انشاءاللہ اللہ جزائے خیر بھی عطا فرمائیں گے. ایک دفعہ تمامی حضرات اپنا دایاں ہاتھ اٹھا کے کہیں سبحان. اب میں شروع کروں گا نعت، آپ کو کہنے کی ضرورت نہ پڑے، اگر سمجھ آ جائے شعر کی تو خود بخود کہنے سبحان اللہ. سنیے گا. جدو دن حشر دے سوال ہون گے، جدو دن حشر دے سوال ہون گے، حامی ساڈے آمنا دے لال ہون گے،
سبحان اللہ کی آواز نہیں آئی، اونچی آواز سے کہیں سبحان اللہ۔ جدوں دن حشر تے سوال ہون گے، ہمی ساڈے آمینا دے لال ہون گے، آپو آپ سارے نو پئی ہووے گی، سارے نو اپنی اپنی پئی ہے۔ قیامت دا دن نفس نفس دا عالم ہے، ہر کسے نو اپنی اپنی پئی ہے۔ شاعر نے کی لکھیا ذرا سنیا جے، آپو آپ سارے نو پئی ہووے گی، مصطفیٰ نو ساڈے ہی خیال ہون گے، مصطفیٰ نو ساڈے ہی خیال ہون گے، ہمی ساڈے آمینا دے لال ہون گے۔ میں لمبی جوڑی نعت نہیں پڑھنی ہے، صرف چند اشعار تہاڈے سامنے پیش کرنے نے۔ اس نعت دا آخری شعر سنیا جی، اور جیڑے صدا پڑھ دے درود آپ تے، سارے ماشاءاللہ درود پڑھ دیو کبو انشاءاللہ۔ جیڑے صدا پڑھ دے درود آپ تے، اور جیڑے صدا پڑھ دے درود آپ تے، جنتا وچ مصطفیٰ دے نال ہون گے، جنتا وچ مصطفیٰ دے نال ہون گے، ہمی ساڈے آمینا دے لال ہون گے۔ بڑی پیاری نعت میں تہاڈے سامنے پیش کردا اگلی، جدو میرے نبی دنیا تے تشریف لائے، اماں اہل مدینہ جذبات سن ذرا سنیا جی۔ آنکھیں حلیمہ ہویا کمالے، کہہ رہے سبحان اللہ، آنکھیں حلیمہ ہویا کمالے، جدا ملی کوئی نہیں او ملے لالے، جدا ملی کوئی نہیں او ملے لالے، جڑا سب تو سونا ہے اونو لے کے آئیا، اونو لے کے آئیا۔ اما کہن لگی ہسدا تے ہوندی، ہسدا تے ہوندی سجری سویرے، ہسدا تے ہوندی سجری سویرے، اوتھوں چل چومیندا جتھے رکھدا پیرے، اوتھوں چل چومیندا جتھے رکھدا پیرے، جیڑا سب تو سونے اونو لے کے آئیا، اونو لے کے آئیا۔ بڑا پیارا شیر دا ذرا سنیا جی، میں ایک دو جگہ پڑھیا ہے شعر، یہ اگلی لائن جڑی ہے، ماشاءاللہ لوگوں نے اٹھ کے سبحان اللہ، کہ تم اٹھ کے نہیں کہنی لیکن ہاتھ نو چک کے کہہ دینا سبحان اللہ۔ ذرا سنیا جی، اما کہن لگی اس وچ تے سکیا، اس وچ تے سکیا دے وچ ونڈن کیتی، اس وچ تے سکیا دے وچ ونڈن کیتی، اینو سون لگیا کد کڈن کیتی، اینو سون لگیا کد کڈن کیتی، جیڑا سب تو سونا ہے اونو لے کے آئیا، اونو لے کے آئیا۔ آنکھیں حلیمہ ہویا کمالے، جدا ملی کوئی نہیں او ملے لالے، جیڑا سب تو سونا ہے
اونو لے کے آئیا اونو لے کے آئیا